Today, I'm going to talk some words about clothes for men and women in Arabic, English, and Urdu. So, let's start. الملابس الرجالية والنسائية clothes for men and women مردانة اور زنانة ملبوسات قميص قميص كرتا شرط قميص داخلي فانيلا بنيان اندرشرت قميص بدون اكمام تي شرط قميص نومي نايت غاون بدلة سوت بنطلون بطلون تراوزرز بانتس برقع برقع ويل بيجامة باجاما بيجامس بنطلون من قماش الجين جين كي بطلون جينز بنطلون قصير نيكر شارتس بلوزة بلاوز روب چوگا ریسنگ گاؤن سروال پاجاما ٹراؤزرس سترۃ کوٹ سترۃ من الصوفی اونی صدری کارڈیگن سروال ضیق چست پاجاما ٹائٹس بزۃ یونیفارم وردی تنورۃ اسکرٹ ذو کمینی آستین کا ود سلیپس بلہ کمینی بغیر آستین کا ود آؤٹ سلیپس کمن جمع اکمام آستین سلیپس قستان میکسی لیڈیز گاؤن فانیلتن بنیان انڈر شرٹ کنزتن جرسی ڈھیلی صدری جمپر عباءۃ چوگا گاؤن صدریۃ واسکٹ ویسٹ کوٹ ثوب داخلی انڈر ویئر جانگیا معطف اوور کوٹ معطف واقع من المطر برساتی رین کوٹ ثوب بیرونی لباس روب قفار دستانہ گلوب قبعۃ ہیٹ قلنسوۃ ٹوپی کیپ شال شال مزربۃ رضائی قلت لحاف لحاف قلت حشیۃ گدا میٹرس ملاءۃ السرير چادر بیڈ شیٹ قماش قطنی متبع چھینٹ پرنٹڈ کاٹن کلوتھ قماش جمع اقمشۃ کپڑا کلوتھ مٹیریل قماش مطرز کامدانی امبرائڈرڈ مٹیریل برنیتۃ ہیٹ بابوج سلیپر ربطۃ عنق نیک ٹائی رباط حذاء جوتے کا فیتا شولیس بطانیۃ کمبل بلینکٹ قطن روئی کاٹن بطانیۃ الثوب استر لائننگ کتان ململ فلیکس لینن ازرار بٹن بٹنس عروۃ کاج بٹن ہول صوف اون وول جیب جیب پاکٹ جورب موزہ ساکس زنار کمر بند بیلٹ ویسٹ بینڈ ثنیۃ البنطلون پتلون کا پائنچا ٹرن اپ شریط ریبن یاقۃ کالر اسورتکم بالقمیص کف وشاح گلوبند اسکاف لفاع دوپٹہ لانگ اسکاف فار اومین خیت جمع خیوط دھاگا تھریڈ حریر
ریشم سلک غزلون سوت اسپون تھریڈ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو پلیز گیو اے لائک ان دس ویڈیو اینڈ شیئر دس ویڈیو ٹو آل آف یور فرینڈس اسٹوڈینٹس کڈس اینڈ آلسو ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل